बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आ जाओ साथी, बैठ जाओ, आवाज़ें ना करो। माशाल्लाह घर में पूरा साइलेंट माहौल है। और औरतों को भी बैठो बोलो, साइड में पर्दे में को बैठो बोलो। और मर्द लोग मेरे सामने बैठ जाओ। आओ आसिफ, तुम्हें भी इस तरफ हो, साइड को बैठ जाओ। माशाल्लाह। तुम्हें कहाँ मस्जिद में गए थे क्या बा? मस्जिद में से सब जने आ गई? हाँ आ गई। अच्छा चलो जल्दी आन दो साथियों को। ठीक है, बैठो बोलो। माशाल्लाह जी। हाँ देखो, मेरी आदत क्या है बोलता हूँ, जहाँ कहीं भी मैं जाता हूँ घर में दुआ करके आता हूँ और एक दो बात भी बता कर आता हूँ, ताकि उनके लिए थोड़ा अमल करने के लिए नमूना रहे और उनके घर में बरकत भी हो। उस ताल्लुक़ से इंशाअल्लाह एक दो बातें तुम्हारे घर में भी बता दूंगा। वैसे अल्लाह के फजल से भाई देखो, मैं उमूमन किसी के यहाँ दावत वगैरह में तो नहीं जाता हूँ, लेकिन तकरीबन 8-10 साल से आप लोग आओ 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 बोल के बोल रहे। अब एक मर्तबा अचानक मेरे मुंह से निकल गया कि अच्छा लो आ तो लो, इंशाल्लाह देख तो लो को निकल गया। मैं उस बात को पूरा करने के लिए अल्लाह ये मौके से आज हमारे को तुम्हारे घर में बुला लिया है। तो माशाल्लाह एक दो बात यहाँ के लिए भी सुनो। माशाल्लाह अल्लाह के फजल से बहुत मुनासिब कीमत पर बहुत अच्छा घर अल्लाह ने तुम्हारे लिए अता फरमाया। अल्लाह इस घर में बरकत अता फरमाए, अल्लाह इस घर की चारों तरफ से हिफाजत फरमाए। देखो भाई, घर लेने के बाद आदमी को खुशी होती है कि भाई घर मिल गया, घर ले लिए हम। आदमी को खुशी होती है कि खुशी होना भी चाहिए, और हर आदमी को खुशी होती है। हर आदमी को ख्वाब होता है कि भाई हमारा कोई ख़ास घर हो और वो अपने लिए हो। ये घर जो है वो अल्लाह की तरफ से मिलता। बहुत सारे लोग बहुत कोशिश करते लेकिन उनको घर नहीं मिलता, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप लोगों को अपने फजल से घर अता फरमाया। अल्लाह ने आपकी मेहनत को कबूल किया, आपकी जो है आपके खिदमत को कबूल किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपके लिए घर अता फरमाया। अच्छा, घर मिले तो क्या करना भाई? मेरे भाई, घर जो मिलता है जन्नत का घर कमाने के लिए। नया घर मिल जाना खुशी की बात है, लेकिन असल और पूरी खुशी कब मिलना? जन्नत में घर मिलने के बाद। अब ये घर हमें अल्लाह ने दिया है, इस घर में रहते हुए जन्नत का घर कमाना, ये असल चीज़ है। देखो, अगर हमारा घर ये काम आ गया तो फिर घर के पैसे हासिल हो गए, घर के पैसे वसूल हो गए। लेकिन हम घर तो ले लिए, लेकिन इस घर के ज़रिए से हम जन्नत नहीं कमाए तो माशाल्लाह फिर तो टाइम वेस्ट हो जाएगा जी। अब तुम कहोगे कि घर के ज़रिए से हम जो है जन्नत कैसे कमाएंगे? ये घर के ज़रिए से जन्नत कैसे कमाएंगे जी? अब देखो, उस लाइन की एक दो बातें मैं बताता हूँ तुम्हारे को। भाई अब जैसे तुम्हारा घर है, तुम्हारे घर की ये छत है, अगर इसके नीचे जो आदमी आता उसे तुम अपना मेहमान समझो। अगर कोई दुश्मन तुमसे लड़ने के लिए भी आवे तो उसे अपना मेहमान समझो। उसके ऊपर जुल्म ना करो, उसके ऊपर ज़्यादती ना करो, उसके ऊपर गुस्सा ना करो, बल्कि उसका इकराम करो। लड़ने आने वाला भी वो ठंडा होकर तुम्हारी मोहब्बत लेकर जाएगा। अब ये जो घर है ना तुम्हारा, फिर ये जन्नत कमाने का जरिया बन जाएगा, जन्नत कमाने का जरिया बन जाएगा। और मर्द भी इकराम करना, औरत भी इकराम करना। माशाल्लाह ये मर्द लोग तो कुछ ना कुछ माशाल्लाह इकराम और तकरीम मामला करते हैं। ये लोग तो अक्सर बाहर रहते हैं, लेकिन असल मसला औरतों का है। देखो, औरतें क्या करते जी? औरतें क्या करते कि जब अपने अम्मा की तरफ के लोग आते तो माशाल्लाह के बहुत खुशी के साथ इकराम और तकरीम करते। आज भी माशाल्लाह आप लोगों ने बहुत अच्छा खाना बनाया, बहुत अच्छी बिरयानी वगैरह इंतज़ाम किए। माशाल्लाह, अल्लाह आपके जो है खानों में बरकत अता फरमाए जी। तो भाई अगर औरतें उमूमन कि अपने माँ के घर की तरफ के लोग आए तो उनका ज़्यादा इकराम करते, और अपने शोहर की तरफ के लोग आए जी
तो उनको जरा वहाँक वहाँक करते मतलब सब जन ऐसा नहीं करते, हाँ फिर तुम ऐसा समझो ना, कोई भी सब जन ऐसा करते, थोड़े लोग ऐसा करते। अल्लाह हिफाजत फरमाए। फिर ये जन्नत कमाने की जगह नहीं, बल्कि ये घर जहन्नम कमाने की जगह बन जाएगा। हमारे छत के नीचे आने वाला हर बंदा, हमारे छत के नीचे आने वाला और हमारे घर में दाखिल होने वाला हर आदमी अमन के साथ दाखिल हो और वो उसका हम पूरा इकराम किए जाएं और हम उनको खुश कर कर भेजें। मेहमान को खुश करना अल्लाह को खुश करने के बराबर है। अगर हमारे घर से मेहमान खुश होकर गया, अल्लाह भी हमसे खुश हो जाएंगे। अगर छोटे बच्चे आए तो उनको थोड़ा बहुत चॉकलेट का इंतज़ाम करें। अगर स्कूल पढ़ने वाले बच्चे हैं तो उनको कलम पेंसिल या जो है इस तरह के गिफ्ट करके दें। और बड़े लोग आए तो आमतौर पर बड़े लोगों की आदत होती है कि भाई जोड़े देना या चादर देना, कम से कम टुवाल डालना या चोली बंगड़ियाँ करना, हमारे यहाँ रिवाज है। तो इस तरीके से कि कुछ ना कुछ करके भेजते घर आने वाले आदमी को। वैसे भी आपका नया घर है, कुछ लोग देखने के लिए आएंगे और कुछ लोग मिलने के लिए आएंगे, कुछ लोग ठंडी के लिए आएंगे, पता नहीं कैसे कैसे आएंगे। आने वाले मेहमानों को खुश कर कर भेजो। मेरे मोहतरम अजीज साथियों, कि जो लोग अपने घरों में आने वाले मेहमानों का अच्छा इकराम करते, अच्छी तकरीम करते और अच्छा खिलाते पिलाते, उनको खुश करके भेजते, अल्लाह ताला उनसे खुश होते और जन्नत का ज़रिया बनाते उनको। बताओ, घर है, हम घर में रहती हैं, घर में सोती हैं, घर को बरत लेती हैं, लेकिन ये घर के ज़रिए से हम जन्नत कमाती हैं। घर के ज़रिए से जन्नत कमाती। हमारा ख्याल उस तरफ जाताच नहीं, हमारा ख्याल उस तरफ जाताच नहीं। अब कोई आदमी आए तो भी हमें गुस्सा कर लेते रहती, चिढ़ लेते रहती, कहीं कया भाई कब जाता भी होगा, ऐसा सोच लेते रहती। अगर कोई आदमी ये सोचे मेहमान घर आने के बाद इन कब जाता कि बोल के अगर दिल में ख्याल आया तो अल्लाह ताला उसकी रोज़ी को कम कर डालती, अल्लाह उसकी ज़िंदगी की बरकत को कम करती। सिला रहमी के इतने फ़ायदे हैं, इतने फ़ायदे हैं, अगर मैं बोलता जाऊं तो जो है कि पूरा वक्त कम पड़ जाएगा। सिला रहमी का सबसे बड़ा फ़ायदा, अल्लाह उसकी ज़िंदगी में बरकत देती, अल्लाह उसकी उम्र में बरकत देती, अल्लाह उसकी कमाई में बरकत देती। सिला रहमी में सबसे बड़ी बात यह है कि जो हमारे रिश्तेदार हैं, जो हमारे घर आते, उनको खुश करके भेजना। तो भेजेंगे इंशाअल्लाह जी, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। अच्छा भाई, माशाअल्लाह। दूसरी बात सुनो भाई, देखो घरों में खैर आती है भाई मस्जिद से। घरों में खैर आती है कहाँ से? मस्जिद से। तो वे पहले दूसरे महल्ले में थे, अब इस महल्ले में आ गई। इस महल्ले में आने पर अब जो है तुम्हें सबसे पहले ये इस महल्ले की मस्जिद में जाना, मस्जिद में नमाज पढ़ के और लोगों से पूछना ये महल्ले की मस्जिद में मशूरा कब होता है। मशूरे के अंदर जुड़ना, मशूरे के अंदर जुड़ के और मस्जिदवार जमात में अपना नाम लिखाना कि भाई देखो मुझे अभी टाइम नहीं और मैं जो है कि और जो है चिल्ला 4 महीने के तो बाद में जाता हूँ, लेकिन मस्जिदवार जमात में मेरा नाम लिख लो। मैं रोज़ाना मशूरे में बैठता हूँ, 5 टाइम नमाज खाते रहता हूँ और जो है तुम्हारे साथ यहाँ पर गाँव में रहते हुए जुड़कर दीन की मेहनत करता हूँ। मस्जिदवार जमात में नाम लिखाना। और अल्लाह ने इतना अच्छा घर दिया है माशाअल्लाह आपको, अल्लाह ने माशाअल्लाह इतना अच्छा घर दिया है। और ये जो घर है, ये जो घर है तुम्हारे लिए जन्नत कमाने का जरिया बनेगा। तो मस्जिद में रखो, मशूरे में रखो, आप हमारे घर में जमात रुका सकते, मस्तूरात जमात, मस्तूरात जमात रुका सकते, इसका राय दो जी। मशूरे में जाके अपना नाम पेश करना, भाई अल्लाह के फजल से इस महल्ले में हमारा घर आया है और हमारे यहाँ जमात क़याम कर सकती है। अगर आप मुनासिब समझो हमारे घर में औरतों का इज्तिमा भी रख सकते और जमात का क़याम भी करा सकते। हाँ भाई आसिफ, अगर तुम्हें 1-2 दिन अगर जमात का क़याम दे दे तो कैसा अच्छा रहेगा इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह, अल्लाह ताला बेइंतहा कबूल फरमा ले।
یہ جنت کا ذریعہ بنے گا، جنت کا ذریعہ بنے گا۔ دیکھو اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتے ان الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ والذین آووا ونصروا اولئک بعضهم اولیاء بعض۔ اللہ ارشاد فرماتے والذین آووا ونصروا، یہ جو آوو ہے نا، یہ ٹھکانہ دینے کے معنی ہے۔ اس کے ٹھکانہ دینے کا مطلب یہ مسجد میں نہیں، اس کا اصل معنی گھروں میں۔ والذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ والذین آووا ونصروا اولئک هم المؤمنون حقا لہم مغفرۃ ورزق کریم۔ یہ اللہ کا کھلا ہوا اعلان ہے۔ جن لوگوں نے اللہ کے راستے میں، جن لوگوں نے ایمان لے کر آئے ہیں اور ہجرت کی اور اللہ کے راستے میں جہاد بھی کیا، اور وہ لوگ جنہوں نے ٹھکانہ دیا اور مدد کی آنے والوں کی، دین کے لیے آنے والوں کی، اور وہ سچے مومن ہیں، اور وہ سچے مومن ہیں، ان کے لیے مغفرت ہے اور ان کی روزی میں برکت ہے۔ دیکھ لو، یہ گھر تو ہے ہمارا، لیکن جنت کمانے کا ذریعہ بھی ہے۔ یہ گھر تو ہے لیکن جنت کمانے کا ذریعہ بھی ہے۔ اس لیے کہ آپ مسجد میں جا کے، مسجد وار جماعت میں جڑ کے، اور روزانہ جس وقت میں اذان کی آواز آتی ہے، آواز آتی ہے نا، یہ گھر میں آتی ہے نا جی، تو جب اذان آتی ہے، اذان کی قدر کرنا، اذان کی قدر کر کے فوراً 5 وقت کی نماز جب آدمی گھر میں ہو، گھر سے وضو کر کے جا کے مسجد میں جا کے نماز پڑھ کے آنا۔ یہ سب تمہارے لیے نہیں آصف، یہ ہر گھر والے کے لیے ہے بات۔ جتنے لوگ اپنے گھروں میں رہتے ہیں اور اپنے گھروں کے اندر سے اگر وہ جنت کمانے کا ذریعہ بنانا چاہتے تو پھر ان لوگوں کو چاہیے اپنے گھر میں وضو کر کے جائے اور مسجد میں جا کے نماز پڑھے۔ اپنے گھر میں وضو کر کے جائے اور مسجد میں جا کے نماز پڑھے، اور پھر مسجد اور جماعت سے جڑے اور اپنے گھروں میں اجتماع کے لیے، جماعتوں کے لیے راستہ کھولے۔ اور اس محلے میں میرے خیال سے یہ محلہ ابھی بن رہا ہے، تو اس میں اتنے زیادہ جو ہے مستورات قیام کے گھر بھی نہیں ہوں گے۔ یہاں کے ذمہ داروں سے مل کے اور قیام کی کوشش کرو، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ اچھی بات بھائی۔ اچھا، 2 باتیں ہو گئی۔ پہلی بات تو کیا ہے کہ گھر میں آنے والے مہمانوں کو خوش کر کے بھیجنا، اور دوسری بات یہ ہے کہ بھئی ہمارے گھر آنے والی جو خیر ہے وہ مسجد سے آتی ہے، اور ہم بھی مسجد والے بننا، اور مسجد سے جو جماعتیں آتی ہیں اجتماع بھی کرا لے سکتے ہیں اور جماعت کو بھی قیام کرا لے سکتی۔ یہ کھلا ہوا اعلان ہے۔ قرآن کی آیت پڑھ کے میں نے بتایا کہ جنہوں نے اپنے گھروں میں جماعتوں کا قیام دیں گے اور جنہوں نے اپنے گھروں میں جو ہے ٹھکانہ دیں گے دین کے لیے آنے والوں کے لیے، اللہ ان کے لیے جو ہے مغفرت بھی کریں گے اور رزق کریم بھی کریں گے، اور یہ جنت کمانے کا ذریعہ ہے۔ اچھا، تیسری بات، ماشاءاللہ، تیسری بات، اپنے گھروں میں کبھی کبھی علماء اکرام کو بھی بلاتے رہنا، بزرگوں کو۔ ہمارے علاقے میں اس کا رواج کم ہے، اور بہت کم لوگ ہوتے ہیں اس طریقے کے وہ یہ چاہتے ہیں، ورنہ ہم یو پی میں، گجرات میں ایسا دیکھتے ہیں۔ تو وہاں پر کیا کرتے کچھ لوگ کہ اللہ والوں کو بلا کر لاتے، وہ یہ سمجھتے کہ ان کا قدم ہمارے گھر میں پڑ گیا تو بھی بس ایسا سمجھتے۔ ہاں، تو بہت سارے بزرگان دین ہیں، امام حضرات ہیں، مؤذن حضرات ہیں، امیر صاحبان حضرات ہیں، اور جو بھی اللہ والے حضرات ہیں، ان کو وقتاً فوقتاً اور جو اپنے گھر میں بلا کر دعوت دینا یا کسی تواضع کر کے اور ان کو خوش کر کے بھیجتے رہنا، ان کو خوش کر کے بھیجتے رہنا۔ اور یہ بھی جو ہے ہمارے گھر میں جنت کمانے کا ذریعہ ہے۔ اور گھر کی عورتیں جتنی بھی ہیں ماشاءاللہ کہ وہ گھر میں مصلی بچھا کر نماز پڑھیں، گھر کو پاک صاف اور صاف ستھرا رکھنے کی کوشش کریں، اور اسی طریقے سے کہ گھر کے پورے ساز و سامان ایک جگہ ٹھیک سے اٹھا کر رکھنے کی کوشش کرے،
اور خصوصاً گھر کو اعمال سے خالی نہ رکھے اور آدمیوں سے بھی خالی نہ رکھے۔ گھر میں ہمیشہ کوئی نہ کوئی رہتا رہے اور زیادہ دن گھروں کو بند نہ رکھے، زیادہ دن گھروں کو کیا نہ رکھے، بند نہ رکھے۔ اللہ رب العزت نے آپ کو یہ ملکیت دے دی ہے اور یہ ملکیت اور آپ کے لیے جنت میں جانے کا ذریعہ بننا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے اس گھر میں خیر و برکت فرمائے، اللہ آپ کے گھر کی حفاظت فرمائے اور چاروں طرف سے حفاظت فرمائے۔ ماشاءاللہ یہ جو ہمارے ساتھی بھی آئے ہیں آپ کے یہاں، اللہ ان کے آنے کو بھی بے انتہا قبول فرمائے۔ اچھا بھائی، یہ 3 باتیں پھر ایک بار اپنا ذہن نشیں کر لو، ذہن نشیں کر لو۔ پہلی بات ہے مہمانوں کا اکرام۔ جو آدمی مہمانوں کا اکرام کرے گا اللہ رب العزت اس سے خوش ہو جائیں گے، اللہ رب العزت جس سے خوش ہو جائیں گے اسے جنت دیں گے۔ اور دوسرا، گھر کی خیر مسجد سے آتی ہے، مسجد سے آنے والی اذان کا اکرام کرنا، اور گھر والے مسجدوں میں جا کے نماز پڑھنا، گھر میں وضو کرنا اور مسجد میں جا کے نماز پڑھ کے آتے رہنا۔ اور جو ہے اگر گھر میں اگر سہولت ہے جیسے آپ کے گھر میں، تو مستورات اجتماع کرانا اور گھر کے اندر اور جو ہے جماعت کا قیام بھی کر لینا۔ اور جو لوگ جماعت کا قیام کرائیں گے اللہ رب العزت ان کے لیے گھر کے برکت کا سامان کریں گے۔ اور تیسری بات، اللہ ہمیں سمجھ کی توفیق نصیب فرمائے، وقتاً فوقتاً اللہ والے بزرگوں کو جو تمہارے کو جو میسر آ سکیں وقت پر، ان لوگوں کو قریب والوں کو بلا کے اور ان کی تھوڑی ضیافت کرنا، دعوت کرنا، پتہ نہیں کس کی کیا برکت رہتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی برکت کی وجہ سے، ان کے قدم رنجا فرمانے کی وجہ سے، ان کے گھر میں داخل ہونے کی وجہ سے گھر کی خیر کے اندر کیا کریں گے، اضافہ کریں گے، گھر کے خیر کے اندر اضافہ کریں گے۔ اور گھر میں برکت آنا بولے تو یہ بھی ایک سبب ہے، گھر کے اندر لڑائی جھگڑا نہ ہو، شوہر بیوی میں محبت ہو، بچوں میں محبت ہو، اور بچوں کی اچھے طریقے سے اکرام و تکریم کے ساتھ اور ان کی پرورش کی جائے اور بچوں کو دین سکھایا جائے، اور گھر میں روزانہ قرآن کی تلاوت کی جائے، اور کم سے کم روزانہ 3 تسبیح صبح کو اور 3 تسبیح شام کو اور تسبیح بھی پڑھی جائے، تو گھر کے اندر کے ذکر کرنا، قرآن پڑھنا، نماز پڑھنا، یہ سب گھر کی خیر میں اضافہ کرنے کی چیزیں ہیں۔ اللہ نے ہمیں گھر تو دیا ہے، اللہ نے ہمیں گھر تو دیا ہے، لیکن گھر کی حفاظت اور حفاظت کی ذمہ داری ہمارے ذمہ سونپی ہے۔ حفاظت تو کریں گے اللہ ہی، لیکن کچھ کام ہمیں بھی کرنا پڑے گا۔ تو اس کے لیے بھی ایک بات بتا دوں، اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے، بھئی رات میں روزانہ آیت الکرسی پڑھا کرو، رات میں روزانہ آیت الکرسی بھی پڑھا کرو۔ بھئی کبھی اس کونے میں اس کونے میں جو ہے تھوڑا زور سے بھی پڑھ لیا، آیت الکرسی پڑھ کے پھونک بھی لیا کونوں کی طرف کو یا دیواروں کی طرف کو۔ جی، آیت الکرسی کا آزمایا ہوا قرآنی نسخہ ہے، کئی جگہ پر حدیثوں میں اور آیت الکرسی کی فضیلت آئی ہوئی ہے، اور میں کئی جگہ پر یہ بات بول بھی چکا ہوں، تو پھر آپ لوگوں کے لیے بھی میں یاد دہانی کے لیے کہہ رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرما دے کہ بھی آیت الکرسی بھی گھر کی حفاظت کے لیے پڑھتے رہیں۔ جتنی بھی علاج کی چیزیں ہیں جی، اور جتنی بھی جو گھر کی حفاظت میں جو بھی بندش کے طور پر، علاج کے طور پر یہ چیزیں کراتے، بھئی یہ تو ثانین ہے، یہ تو دوسرا نمبر ہے۔ پہلا نمبر تو تمہاری آیت الکرسی ہے، پہلا نمبر تو تمہاری آیت الکرسی ہے، تمہاری تسبیح ہے، تمہاری نماز ہے، تمہاری دعا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ یہ سب کرتے رہیں گے، اس گھر کے ذریعے سے تم جنت کا گھر کما سکتے۔ انشاءاللہ یہ باتوں کو یاد رکھو، اس پر عمل کرنے کی کوشش کرو۔ اللہ ہمارے آنے کو قبول فرما لے، اللہ آپ کی دعوت کو قبول فرما لے، اور اللہ اس گھر کی آگے سے، پیچھے سے، دائیں بائیں، اوپر نیچے سے حفاظت فرما دے۔ ٹھیک ہے بھائی، انشاءاللہ اور دعا بھی کر لیں گے۔ اچھی بات بھائی آصف، اب دعا کر لیں گے، پھر دعا کے بعد پھر ہم جلدی سے نکلتے ہیں۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ، انشاءاللہ چلو بھائی دعا کر لو۔ بھائی دیکھو ہمارے آصف کے لیے بھی دعا کرو، بھائی ہمارے آصف بہت اچھے ساتھی ہیں بیچارے، ہر کام پوچھ پوچھ کر کرتے ہیں۔ اور بھائی دیکھو یہ بچہ، یہ گھر کا وارث ہے سفیان، اور اس کے لیے بھی دعا کرو، اللہ تعالیٰ جو ہے یہ اللہ اس کی عمر میں برکت فرمائے، اللہ اسے علم نافع اور عمل صالح عطا فرمائے۔ ٹھیک ہے بھائی، ہاں انشاءاللہ پورے گھر کے لیے بھی دعا کرو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔
حسبی اللہ نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر حسبی اللہ نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر اللہم انی اسألک خیر المولجی و خیر المخرجی بسم اللہ ولجنا و بسم اللہ خرجنا وعلی اللہ ربنا توکلنا بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ اے اللہ ہمارے گناہ معاف فرما، ہمارے خطا درگزر فرما، ہمارے جرم عظیم کو معاف فرما، ہمارے حق میں خیر کے فیصلے فرما، مراشد امور الہام فرما۔ اے اللہ خصوصاً اے اللہ جو باتیں بتائی گئی ہیں اے اللہ ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرما، اس گھر میں رہنے والوں کی، گھر میں آنے جانے والوں کی حفاظت فرما، زندگی میں، عمر میں، کمائی میں برکت نصیب فرما۔ اے اللہ ہمیں دنیا کے اس گھر کے ذریعے سے جنت کا گھر کمانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ دنیا کے اس گھر کے ذریعے سے جنت کا گھر کمانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ جو باتیں کہی سنی گئی ہیں سبھی کو اللہ عمل کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ جتنے سننے والے لوگ ہیں اللہ سبھی کو عملوں کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے گھروں کو جنت کا باغیچہ بننے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ جہنم کا گڑھا بننے سے ہمارے گھروں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ حاضرین مجلس کی مغفرت فرما، جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا یا لکھا، جن لوگوں کا ہم پر حق ہے جو دعاؤں کے لیے کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے، اے اللہ ان سب کی ہر جائز دعا کو قبول اور منظور فرما۔ اے اللہ دلی مرکز کی حفاظت فرما، دیوبند مدرسوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ اس وقت میں پوری دنیا کے علماء حق کی حفاظت فرما، مکہ اور مدینہ کی حفاظت فرما۔ اے اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما۔ اے اللہ خانقاہوں کی حفاظت فرما، پوری دنیا میں چلنے پھرنے والی جماعتوں کی حفاظت فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ اے اللہ اب ہونے والے ہمارے سفر کو بھی آسان فرما، رکاوٹوں کو دور فرما، آگے سے پیچھے سے دائیں بائیں اوپر نیچے سے ایمان و اعمال کے سامان اور سواریوں کی حفاظت فرما برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین۔